بسم اللہ الرحمن الرحیم، دس از شاف احمد ہول سیل کلیکشن ورس. امید کرتے ہیں سب خیریت سے ہوں گے جی. ماشاء اللہ، اندر ڈے اندر ولیوم لباس یوسف ایکو سافٹ سمر واشنگ ویئر جی. ماشاء اللہ 14 کلر ہیں، 14 شیڈس ہیں، بہت ہی خوبصورت لگژری باکس پیکنگ کے ساتھ. ماشاء اللہ بلک میں اسٹاک اویلیبل ہے، چیک کریں جلدی سے. آپ نے آڈر پلیس کرنے ہیں، نیا کس میں چینل کو سبسکرائب کریں، پیجز کو لائک کریں، بیل آئکن کلک کریں. یہ آپ کو کلر شو کروا رہے ہیں، ماشاء اللہ سبھی کلر ہٹ ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، شاندار کلر اسکیم ہے. جلدی سے آپ نے نمبر پر رابطہ کا نمبر آپ کو اسکرین پہ شو ہو رہا ہوگا. آڈر پلیس کرنے کا بہت ہی آسان طریقہ جی، نمبر آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں تو انشاءاللہ آپ کو بلک میں بھی شاپ کیپر ری سیلر سنگل سوٹ جن کو چاہیے وہ بھی مل جائے گا. ایک پورا پراپر آپ کو باکس کا اوور ویو کرواتے ہیں. یہ جی اس کا پریمیم باکس پیکنگ چیک کریں، کتنا خوبصورت لگژری گفٹ پیکنگ کے ساتھ جی. یہ دیکھیں بٹر پیپر کے ساتھ، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت. اس دفعہ جی آپ کو 100% اوریجنل لباس یوسف کا یہ اسٹیکر ساتھ ہر سوٹ پہ ویزا کر دیا گیا ہے تاکہ آپ کو پتہ لگ جائے کہ لباس یوسف کا اوریجنل آپ کو چیز پرووائڈ کی جا رہی ہے. ساتھ آپ کو بٹن ملنے والے ہیں جی، ساتھ کف لیبل. ٹھیک ہے، یہ اب آپ کو سوٹ ایک اوور ویو کرواتے ہیں. بہت ہی خوبصورت شاندار قسم کا فیبرک ہے، واشنگ ویئر ہے، پراپر پریمیم. یہ دیکھیں فری فیبرک ہے، کلر فیڈ ہو جائے، برا جائے، آپ نے ہمیں سوٹ منی بیک گارنٹی آپ اس کے ساتھ ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ سوٹ آپ نے ہمیں واپس کر دینا بے فکر ہو کے. بہت ہی شاندار قسم کا فری فال، یہ دیکھیں جی فال سے پتہ لگ جاتا ہے فیبرک کا، بہت ہی شاندار. اور اس کی کناری پہ لباس یوسف ایکو سافٹ کے نام سے یہ دیکھیں پراپر آپ کو پرنٹ ملے گا. یہ اس کی 100% اوریجنل کی گارنٹی ہے. ماشاء اللہ فیصلہ آباد کا پاپولر پاکستان کا آپ کو برانڈ ہے لباس یوسف، بہت ہی مناسب ہول سیل پرائز میں آپ کو 14 سوٹ کا یہ سیٹ ملنے والا ہے. اب آپ کو اس کی ہول سیل پرائز پتہ چلیں، 2000 روپے میں پر سوٹ پڑے گا جو 14 سوٹ کا سیٹ لے گا. ٹھیک ہے، سنگلس آرٹیکل بھی آپ کو انشاءاللہ مناسب قیمت میں پرووائڈ کر دیے جائیں گے. جلدی سے آپ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید اپڈیٹس آ جائیں جی. ماشاءاللہ یہ گل احمد کا ری اسٹاک ہو گیا ہمارے پاس، سافٹ کاٹن میں اس کی چینل پہ پراپر ویڈیو اپلوڈ ہے، لیکن اس کا اب ریٹس ہائی ہے کیونکہ کوالٹی ہم نے اوور پریمیم ہو گئی ہے اس کی. ماشاءاللہ گل احمد کے حساب کی آپ کو بٹن اور باکس پیکنگ کے ساتھ یہ بھی انشاءاللہ آپ کو ڈیٹ مل جائے گی، نمبر پر رابطہ کریں گے. اور ایک کے بعد ایک مزید چیزیں آ رہی ہیں. لینا نیکسٹ واک سے حاضر ہوتے ہیں، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.